رحمتِ ہر جہاں ہے ان کی، کہاں پہ نظرِ مہر نہیں ہے، یہ وہ حقیقت ہے جس میں ہرگز مجال فکر و نظر نہیں ہے، خدا نے ان کو عطا کیے ہیں کتاب و حکمت کے وہ خزینے، خدا نے ان کو عطا کیے ہیں کتاب و حکمت کے وہ خزینے، کتاب و حکمت کے وہ خزینے جہاں میں خالی عطا سے ان کی، نہیں ہے کوئی بشر نہیں ہے، وہ رحمت ہر جہاں ہے ان کی، مقام رفعت کو کوئی ان کے نہ پا سکا ہے نہ پا سکے گا، مقام رفعت کو کوئی ان کے نہ پا سکا ہے نہ پا سکے گا، نہ پا سکا ہے نہ پا سکے گا، گزر گئے ہیں وہ اس جگہ سے جہاں کسی کا گزر نہیں ہے، وہ رحمت ہر جہاں ہے ان کی، شرف ملا ہے بشر کو ان سے، خدا نے ان کو بشر کہا ہے، شرف ملا ہے بشر کو ان سے، خدا نے ان کو بشر کہا ہے، خدا نے ان کو بشر کہا ہے، بشر ہیں ایسے بشر وہ جن سا جہاں میں کوئی بشر نہیں ہے، وہ رحمت ہر جہاں ہے ان کی۔ اللہم صلی وسلم علی حبیبک و رسولک محمد۔